السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنا ایک افسانہ پیش کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب علی صدری ویسر لی امری وحل اخدت و مل لسانی یفقہو قولی دیکھیں دیکھیے یہ بات آپ سب جانتے ہیں کہ کراچی میں میں د... اپنے وطن کے دوسرے شہروں کی تو بات نہیں کر سکتی ہوں کیونکہ میں نے دیکھا نہیں ہے ٹرینڈ لیکن میں کراچی کی بات کرتی ہوں کہ کراچی میں آ... ماسیوں کی عورتیں ماسیوں کی محتاج ہو گئی ہیں تو اس افسانے کا عنوان ہے پیار کا وعدہ ففٹی ففٹی یہ بات نہیں تھی کہ راہیل کو انیتا سے محبت نہیں تھی لیکن انیتا کی سست روی نے جہاں گھر کو ماسیوں کا محتاج بنا دیا تھا وہیں راہیل کے رویے میں بھی ایک بیزاری کی جھلک نظر آنے لگی تھی وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یونیورسٹی کی تعلیمی زندگی میں چاق و چوبند رہنے والی انیتا شادی کے بعد گھریلو زندگی میں ایک کاہل الوجود بیوی ثابت ہوگی راحیلہ کو انیتا سے شادی کے بعد صرف اس میں دو ہی باتیں بہت مرغوب نظر آ رہی تھیں ایک وقت بے وقت اٹھ کر میکے چلے جانا اور دوسرے اپنی بیوٹی کی نگہداشت کے نام پر کئی کئی گھنٹے کے لیے بیوٹی پارلر میں جا کر بیٹھ جانا انیتا کی اس بے توجہی کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہر وقت خوش خوش رہنے والا راحیل بھی بلاخر ہٹ کا شکار ہو ہی گیا کیا مصیبت ہے راہی لافز جانے سے پہلے گریبان کے ٹوٹے ہوئے بٹن والی شرٹ ہاتھ میں اٹھا کر انیتا کو دکھاتے ہوئے بولا جس کے جواب میں انیتا نے بالکل ٹھنڈے لہجے میں جواب دیا ہاں کل ماسی نہیں آئی تھی تم مجھ سے پہلے بتا دیتے تو میں اسے بٹن لگانے کو کہہ دیتی ہاں تمہارے پاس تو میرے اور گھر کے ہر مسئلے کا ایک ہی جواب ہے یہ کام کیوں نہیں ہوا ماسی نہیں آئی وہ کام کیوں نہیں ہوا ماسی نہیں آئی تو اس میں اتنا خفا ہونے کی کیا ضرورت ہے کوئی سی ٹی شرٹ پہن لو انیتا نے ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے کے سامنے سے ہیئر برش اٹھا کر اپنے بالوں میں برش کرتے ہوئے جواب دیا ہاں بہت اچھا لگے گا نا کمپنی ڈائریکٹرز کے ساتھ میٹنگ میں کابو آئے بن کر جاؤں راہیل نے تلخ لہجے میں اس سے جواب دیا اور اس کے بعد آہستہ سے بڑبڑایا اس سے اچھا تھا میں کسی ماسی سے شادی کر لیتا لیکن راہیل کی آواز اتنی تھی کہ انیتا نے سن لی اور اسے جواب دیا اگر تمہاری اوقات ماسی کا شوہر بننے کی ہے تو اب کر لو انیتا راہیل کو جواب دے کر کمرے سے باورچ خانے میں آ گئی اور راہیل شانے پر پڑی ہوئی شرٹ کارپیٹ پر پٹخ کر الماری سے دوسری شرٹ ڈھونڈنے میں لگ گیا ذرا سی دیر میں ایک شرٹ اس کے ہاتھ لگی جو پینٹ اور ٹائی سے میچ تو نہیں کر رہی تھی لیکن کام چلانے کی حد تک پہنی جا سکتی تھی وہ جلدی جلدی تیار ہو کر ڈائننگ ٹیبل پر آیا تو ناشتہ ڈائننگ ٹیبل پر لگا ہوا تھا لیکن انیتا خود موجود نہیں تھی اس لیے وہ غصے میں ناشتے کے بغیر ہی گاڑی میں آ بیٹھا راہیل کے گھر سے چلے جانے کے بعد انیتا کو احساس ہوا کہ وہ ماسیوں کے ساتھ الجھ کر اچھا نہیں کرتی ہے کیونکہ ماسیوں کے معاملے میں وہ بدنام ہو گئی تھی اور کوئی ماسی اب اس کے گھر میں ٹکنے کو تیار ہی نہیں تھی لیکن بہرحال اس نے جب ڈھونڈا تو پھر ایک نحیف و نظار چندھیائی ہوئی آنکھوں والی ماسی اسے بوڑھی ماسی مل گئی چلو کم سے کم برتن جھاڑو کے پوچھے کی تو مصیبت سے نجات ملی اب اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ ماسیوں سے الجھے گی نہیں تاکہ ماسیاں آرام سے اس کے گھر میں ٹک جائیں اور راہیل نے دیکھا کہ گھر سے ماسی آنے جانے کی وجہ سے پرابلم کرتی ہے یہ چیز تو اس نے کہا راہیلہ سے پوچھا انیتا سے پوچھا کہ کیا میں وہ کروالوں ایک سرونٹ کوارٹر بنوالوں گھر کی چھت پر تو وہاں پہ وہ مستقل رہے ملازمہ انیتا بہت خوش ہو گئی انیتا نے کہا ٹھیک ہے اور پھر کچھ ہی دن کے بعد وہ تیار ہونے لگا گھر لیکن اس دوران یہ ہوا کہ گھر کی جو بوڑھی ماسی تھی وہ ایک دن آئی جبکہ کہ راہیلا گئی ہوئی تھی وہ آئی اور اس نے کہا کہ صاحب جی میرے گاؤں سے چٹھی آئی ہے میری بہن بیمار ہے اور میں جانا چاہتی ہوں راہیل نے کہا تو جائیے اس نے کہا کہ صاحب جی ہم غریب لوگ ہیں تو میں چاہ مجھے تھوڑی سی مدد کر دو راہیل نے اپنے پرس میں سے اسے پانچ سو کا نوٹ نکال کے دیا اور کہا کہ ماسی جی ہمارا بھی ایک کام کر کے آئیے گا اس نے کہا جی صاحب جی بولو راہیل نے کہا کوئی اچھی ہاتھ پیر والی لڑکی لے کر آئیے جو ہمارے گھر کا کام کاج کیا کرے ہم آپ کو ہٹائیں گے نہیں لیکن کام کے ہمیں آسانی ہو جائے گی اس نے کہا میں لے کے آؤں گی اور وہ دعائیں دیتی ہوئی پانچ سو کا نوٹ اپنی اوڑھنی میں ڈال کے لے گئی باندھ کے لے گئی ابھی اسے گئے ہوئے چند روز ہی ہوئے تھے کہ ایک شام کو دستک ہوئی دروازے پر انیتا اور راہیل بیٹھے باتیں کر رہے تھے بیک یارڈ میں جب دستک ہوئی گیٹ پر تو راہیل نے اٹھ کے گیٹ کھولا تو وہاں پر ماسی بوڑھی ماسی کھڑی تھی اور اس کے ساتھ ایک سترہ اٹھارہ سال کی اچھے گٹھے بدھن والی لڑکی بھی تھی سانولی سلونی اس نے دیکھا اور اندر آئی تو اس نے کہا راہیل نے کہ تم تو چلی گئی تھی کچھ دن کے لیے اس نے کہا صاحب جی میری بہن کا جنازہ تو ہو ہی گیا تھا تو میں نے کہا اب رک کے کیا کروں میں آ گئی ہوں اور میں ساتھ میں اپنی نواسی کو لے کر آئی ہوں اس نے نواسی کو دیکھ کے کہا صاحب جی کو سلام کرو بیگم صاحب کو سلام کرو اور شن... اس لڑکی کا نام تھا شنو اس نے شنو سے کہا اور شنو نے جیسے ہی اس نے نانی نے حکم دیا وہ مشینی انداز میں بولی گھوم کر انیتا کی طرف بیگم صاحب سلام اس کے بعد راہیل کی طرف گھوم کے کہنے لگی صاحب جی سلام اور پھر راہیل نے جس قدر جلدی ممکن تھا سرونٹ کوارٹر بنا کے اسے نوک پلک سے سمار کے ان دونوں نانی نواسی کو دے دیا ایسے میں ایک دن یہ ہوا کہ انیتا کے بھائی کی شادی کی تاریخ طے ہو گئی اور وہ اس میں مصروف ہو گئی اور شنو مکمل طور سے اس کی سپرد کر دیا راہیل کے تمام کام کاج اس نے اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ شنو نے اس کا تمام کام اپنے ہاتھوں میں لے لیا استری کرنا تھی یا چائے بنا کے دینی تھی وہ صرف اور صرف راہیل کے لیے خدمت گزار بن گئی ایک دن جب انیتا گئی ہوئی تھی بھائی کی شاپنگ کرنے کے لیے شادی کی راہیل جلدی گھر آ گیا اور اس نے سرونٹ کوارٹر سے شنو کو بلا لیا اور کہا میرے کپڑے استری کر کے دو شنو نے کہا میں نے صاحب جی تمہارے سارے کپڑے استری کر کے تہہ کر کے رکھ دیئے ہیں ٹانگ دیئے ہیں اب ضرورت نہیں ہے وہیں سے لے کے پہن لو تو راہیل نے کہا کہ نہیں مجھے دوسرے کپڑے چاہیے وہ آ گئی اور اس نے آ کے کپڑے نکالنے کے لیے جیسے ہی الماری کھولی ویسے ہی اس نے دیکھا کہ راہیل بھی کمرے میں آ گیا تھا وہ کمرے سے ہٹنا چاہ رہی تھی الماری سے تو راہیل اس کے قریب آ گیا اور اس نے کہا کہ میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ تجھے پہننے میں کے زیور میں کیا پسند ہے شنو اور یہ کہہ کہ راہیل تھوڑا سا دور ہٹ گیا شنو نے کہا صاحب جی ہم کمی کمین ہیں کہاں سے لائیں گے پیسے تمہیں دینے کے لیے میرے کول پیسے نہیں ہیں راہیل نے کہا میں نے تم سے پیسے نہیں پوچھے ہیں میں نے تم سے زیور پوچھا ہے اس نے کہا مجھے گھڑی پسند ہے جس میں نگ جڑے ہوتے ہیں اور مجھے ٹیکا جھومر پسند ہے راہیل پھر کمرے سے چلا گیا اور پھر انیتا گھر آ گئی انیتا نے شنو کو اکیلا دیکھا تو سخت لہجے میں کہنے لگی کہاں ہے تیری نانی شنو کہنے لگی بیگم صاحب وہ حیزے میں پڑی ہوئی ہے تو کمزوری میں اور اس لیے میں اسے نہیں لائی ہوں انیتا نے پہلے ہی کہہ دیا تھا تو اکیلے یہاں نہیں آنا کام کرنے پھر وہ پھر ایک دم اسے احساس ہوا کہ اس نے غلطی کی ہے یا کہیں یہ بھی نہ چلی جائے اور راہیل سے بھی علجنا بہتر نہیں سمجھا کہ تم جلدی کیوں آگئے اور راہیل نے تو اب یہ دستوری بنا لیا تھا کہ گھر پہ فون کر کے انیتہ کی مصروفیات کا اندازہ لگا لیتا اور اسی حساب سے گھر آ جاتا پھر ایک دن یوں ہوا کہ راہیل جلدی گھر آ گیا جب فون پہ پوچھ کے کہ انیتہ گھر پہ ہے یا نہیں اور لا کے اس نے ایک بڑا سا شاپر اپنے بستر پہ رکھا اور شنو کو بلایا شنو سے کہا کہ اس کو کھول جب اس نے کھولا تو اس میں سے سرخ رنگ کا جوڑا اور زیور نکلا ٹیکا جھومر جالے جو بھی ایک دلہن پہنتی ہے شنو نے کہا یہ تو بہت خوبصورت ہے بیگم صاحب اسے پہن کے بہت اچھی لگیں گی راہیل نے کہا بیگم صاحب نہیں تم اب میری بیگم صاحب بنو گی چلو اسے پہن کے آؤ اور اس نے کہا نہیں تمہاری بیگم اتنی حسین ہے میں میں چمارن میں تمہاری میں چمارن تمہاری بیگم کیسے بن سکتی ہوں لیکن راہیل نے زبردستی اس کو بھیج کر کپڑے بدلوائے اور اسے لے کر گاڑی پہ چلا گیا واپسی پہ جب وہ آئی وہ دلہن بنی ہوئی تھی اور انیتا بھی گھر آ گئی انیتا نے کہا یہ کیا ہوا تو دلہن بنی کیسے پھر رہی ہے اس نے کہا کہ ہاں میں دلہن بن گئی ہوں اور تمہارے صاحب کے دلہن بن گئی ہوں اور انیتا ایک چیخ مار کر وہیں فرش پر گر کر بے ہوش ہو گئی انیتا کے گرنے کی آواز پر راہیل دوڑا ہوا آیا اور شنو سے بولا ارے شنو جلدی پانی لا شنو راہیل کے بلانے پر انیتا کے پاس آئی تو صحیح لیکن پانی نہیں لائی بلکہ کہنے لگی صاحب جی جوتے سنگھا دو ابھی ہوش آ جائے گا پانی تو ایسے میں نقصان کرتا ہے اور اس کے ساتھ ہی شنو نے اپنے پیر کی جوتی اتار کر انیتا کو سنگھا دی کچھ دیر جوتی اس کے موں پہ رکھے رہی تو وہ اس سے ہوش آ گیا اب انیتا مسلسل روئے جا رہی تھی اور چیخ رہی تھی یہ تم نے کیا کیا راہیل تم نے میرے سینے پر سوکن بٹھا دی چار دن کی آئی ہوئی ماسی سے یہ کیسی محبت تھی تم کو مجھ سے تو راہیل نے کہا انیتا بیگم شادی عورت کی کل وقتی جاب ہوتی ہے اس جاب کا اولین فرض شوہر کی خدمت اور اس کا خیال ہوتا ہے جو تم کو ناغوار گزرتا تھا تم نے دیکھا جب سے شنو میری زندگی میں آئی ہے میری ہر چیز ترتیب سے رہتی ہے میرے کپڑے استری کیے ہوئے رہتے ہیں مجھے ناشتہ کھانا ہر کسی ناشتے کھانے کے لیے کہنا نہیں پڑتا ہے وہ پہلے سے میز پر تیار ہوتا ہے وہ وہ سب کچھ اس نے اپنے ذمہ لے لیا تھا جو تم کو کرنا چاہیے تھا اب اگر میں نے ان تمام حالات سے سمجھوتا کر کے اس کا اس کو اپنی زندگی میں شامل کیا ہے تو تم کو ناگوار گزرنے کی کوئی بات نہیں ہے تم اس بات کو تسلیم کرو کہ یہ تمہاری اپنی کوتاہی سے ہوا ہے اور انیتا روتے ہوئے بولی کہ یہ تم نے بہت برا کیا بہت برا کیا اب یہ میں نے اچھا کیا یا برا کیا یہ تو میں جانتا ہوں تمہارے نزدیک یہ برا کیا لیکن میں سمجھتی ہوں یہ میں نے بہت اچھا کیا اور تم کو میرا کام ناگوار گزرتا تھا سو میں نے تمہاری محبت کو بہت ہی مجبور ہو کر ففٹی ففٹی تمہارے اور شنوں کے درمیان تقسیم کر لیا بس افسانہ میرا یہاں تک تھا اختتام ہے اور یہ ایک سبا قاموز افسانہ ہے اس کے اوپر میں سوچ رہی ہوں کہ ڈرامہ بھی بنوا دوں اور امید ہے کہ یہ سبا قاموز ثابت ہوگا ہمارے سماج کے لیے میں نے اسے شارٹ کر دیا ہے ورنہ یہ چلتا بیس پچیس منٹ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گی خداوند کریم ہمارے اوپر رحم فرمائے یہ میں آپ کو بتایا دے رہی ہوں کہ بہت بڑے ایک آفیسر رہ رہا کرتے تھے ہمارے چیپل سن سن سٹی میں اور انہوں نے اپنے گھر کی ماسی سے شادی کی تھی یہ پورا چیپل جانتا ہے اور کیا کہیں بس اسی وجہ سے کی تھی کہ